مختصر وقت کے اندر اپنی آرائیں پیش کریں۔ طیبہ کے خوبصورت نظاروں سے پیار ہے، ہم الحمدللہ اہل سنت ہیں، ہم آل بیت کے بھی نوکر ہیں اور صحابہ کے بھی نوکر ہیں۔ ہم وہ نہیں ہیں کہ ہم صرف یہ کہیں کہ ہم صحابہ کے نوکر ہیں، نہیں، بلکہ الحمدللہ ہم صحابہ کے بھی نوکر ہیں اور آل بیت کے بھی نوکر ہیں۔ طیبہ کے خوبصورت نظاروں سے پیار ہے، پھولوں سے ہے محبت، خاروں سے پیار ہے۔ ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر کا ہوں غلام، ابو بکر و عثمان و عمر و حیدر کا ہوں غلام، حاکم مجھے جو با خدا چاروں سے پیار ہے۔ مولا علی کی شان تو زمین و زمان سے پوچھ، مولا علی کی شان تو زمین و زمان سے پوچھ، لوح و قلم پرزوری سے خود آسمان سے پوچھ۔ بچے کے تیرے دل میں گر حب علی نہیں، بچہ کہاں سے لائیے بچے کی ماں سبوت۔ اب میں دعوت دیتا ہوں۔